السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ مرغی کو ذبح کرتے وقت کون سی دعا پڑھنا چاہیے، اور یہ بھی بتلائیں کہ ہمارے جو اکثر کام ہیں وہ غیر مسلموں کے ساتھ ہوا کرتا ہے، تو ہم ان کی چھری کو استعمال کرتے ہیں، تو کیا ان کی چھری کو استعمال کرنا ہمارے لیے درست ہے؟ اس مسئلے کے متعلق حضور صدر الشریعہ بدر الطریقہ علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ مرغی کو ذبح کرنے کے پسندیدہ الفاظ یعنی مستحب الفاظ بسم اللہ اللہ اکبر، بسم اللہ اللہ اکبر ہے، اور غیر مسلموں کے چھری استعمال کرنے کے متعلق ہمارے علماء فرماتے ہیں کہ استعمال کرنے سے پہلے اس کو دھو لیا جائے، اس کے بعد استعمال کیا جائے، اور اگر بغیر دھوئے بھی استعمال کر لیا تب بھی ذبح ہو جائے گا۔ واللہ اعلم بالصواب۔ السلام۔